एक ऐसी सच्चाई है कि पागल से पागल आदमी ने भी इनकार नहीं किया। और इसी हकीकत साबिता को कुरान ने बड़े फसी और बलीग अंदाज में बयान किया है। कुल्लो नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। हर नफ्स को मौत का मजा मरना है नहीं। कुरान की ज़बान समझनी होगी। ये कुरान ने नहीं कहा सबको मरना है, कुरान कह रहा सबको मौत का मजा चखना है। अब अगर तेरी समझ में नहीं आती, इतना बड़ा नेता होकर, इतना बड़ा लीडर है, तो तेरी समझ में नहीं आती चखना किसको कहते हैं, तो जाके घर में पूछ ले। घर में जाके पूछ ले चखना किसको कहते हैं। जा अपनी बीवी से पूछ, बेगम चखना किसको कहते हैं, तो कहेगी सुनो। और किसे कहते हैं चखना, किसे कहते हैं? इतनी सी तो बात है कि जब सालन बन गया, एक छोटा सा चमचा मैंने उसमें डाला, दाहिने हाथ में एक दो कतरा लिया, एक दो बूंद, और जबान पे रखा, नमक ठीक है, इसी को चखना कहते हैं। अरे हाथ पे लेकर, हाथ पे ज्यादा लेकर और जबान पे रख लिया, ठीक है, यही चखना है ना। अरे चखना किसे कहते हैं? अब अगर कोई औरत 12 बोटी 14 रोटी, 12 बोटी 14 रोटी लेकर बैठी हो, और कोई पूछे बहन क्या कर रही हो, सालन चख रही हूं। या अल्लाह, जब चखने का ये हाल है तो खाने का हाल क्या हो? पेट भर के खाने को चखना नहीं कहते। जरा सा जबान पे रख के जायका जान लिया, जायके के जानने का नाम चखना है। और जानने के लिए एक कतरा रख लेना काफी है। तो मेरा रब ये नहीं कहता है मेरे बंदो तुमको मौत से पेट भरना है। हम तो खाने के आदी हैं, इसमें तो बात सिर्फ चखने की है। चख लेंगे चले जाएंगे, मर थोड़ी जाएंगे। चख लेंगे चले जाएंगे, तकलीफ कर लेंगे चले जाएंगे, मर थोड़ी जाएंगे। तो क्या होंगे, क्या होंगे? मौत का मजा चखना। यहीं पर एक जुमला अभी एक तमकोर आ गया है, चंद उलमा और मशाइख मौजूद है, जी चाह रहा है वो जुमला कहीं डालूं। आप गौर कीजिए, कुल्लो नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत है, कुल्लो रूहिन ज़ाइक़तुल मौत नहीं है। रूह को मौत का मजा चखना नहीं है, नफ्स को मजा चखना है। तो नफ्स वालों तुम मौत से डरो, हर नफ्स को मौत का मजा चखना है। मगर जिसने बगदाद में, लाहौर में, पाकपटन में, अजमेर में जिसने अपने नफ्स को मार दिया हो, उसे कौन सा मजा चखना है? मगर एक चीज आप तय कर लो, कुरान जो कहेगा मानोगे कि नहीं? अगर कुरान के खिलाफ डॉक्टर बोले तो डॉक्टर की मानोगे? कुरान के खिलाफ अगर साइंस कहे, अच्छा सब छोड़ दो, कुरान कुछ कह रहा हो, तेरी आंख कुछ कहे। कुरान कह रहा है ये मुर्दा है, कुरान किसी को मुर्दा कह दिए और तुम तो देख रहे हो तो जिंदा है। कुरान मुर्दा कह रहा है, मेरी आंखें कह रही जिंदा है। कुरान मुर्दा कहे, मेरी आंखें जिंदा कहें, तो किसकी मानोगे, कुरान की आंखों की? इतना पक्का इरादा है, पक्का ईमान है, तो चलो फिर कुरानी से पूछ लें कि ये कुरान, ये मुर्दा कौन और जिंदा कौन? ये अल्लाह तू बता, हु इज अलाइव एंड हु इज डेड, कौन जिंदा कौन मुर्दा, मौला तू बता दे, परवरदिगारा बता। ये मौत जो आती है क्या है?
عالم خیال میں میں تمہیں پہلے رسول کے پاس لے چلوں، کیونکہ بغیر رسول کے ملے اللہ ملتا نہیں۔ تو چلو رسول کے پاس، ہم سب چلیں گے جب رسول کے پاس تب ملے گا قرب خدا۔ اب رسول کے بعد جب چلے تو ہم دیکھتے ہیں عالم خیال میں کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کافروں پر دعوت پہ دعوت، اسلام پر اسلام پیش کر رہے ہیں، توحید پر توحید پیش کر رہے ہیں، اپنی نبوت اور رسالت کا اقرار کروا رہے ہیں، مشقت پہ مشقت، محنت پر محنت کر رہے ہیں۔ اب کافر کہتا نہیں مانوں گا، رسول کہتے یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، لوگوں لا الہ الا اللہ کہو فلاح پاؤ گے، لیکن کہاں؟ جس کا دل دماغ کہیں اور بک گیا ہو وہ سیدھی اور سچی باتوں کو سمجھ میں نہیں پاتا، وہ سیدھی اور سچی باتوں کو سمجھ نہیں پاتا کیونکہ دل تو کہیں اور لگا، اپنی قوم بھول کر کسی اور قومی میں لگا ہے، اپنی قوم بھول کر کسی اور قومی میں، مسجد کی ممبری چھوڑ کر کسی اور ممبری میں، آج کل کرسی چھوڑ کر کسی اور کرسی میں۔ تو رسول دعوت پہ دعوت دے رہے، اصرار پر اصرار کر رہے ہیں، محنت پہ محنت کر رہے ہیں، اٹیمپٹ پر اٹیمپٹ، ٹرائی پر ٹرائی کر رہے ہیں، اور کافر انکار پہ انکار کر رہے ہیں، انکار پہ انکار کر رہے ہیں، رسول لا الہ الا اللہ پڑھوانے پر اصرار کر رہے ہیں، ابو جہل، ابو لہب، عتبہ و شیبہ، کفار قریش انکار پر انکار کر رہے ہیں، رسول کا اصرار بڑھ گیا، کافروں کا انکار بڑھ گیا، ادھر مصطفیٰ کا بڑھا ہوا اصرار، ادھر کافروں کا بڑھا ہوا انکار، اسی بیچ جبریل امین وحی الہی لے کر رسول کے پاس آئے، انک لا تسمع الموتى، اے محبوب یہ مردے تمہاری سنیں گے نہیں، یہ موتا ہے قرآن میں، موتا تسمع الموتى، یہ مردے یہ تمہاری سنیں گے نہیں، یہاں پر موتا سے تشبیہ نہیں دی گئی ہے، یاد رکھنا کل موتا نہیں ہے، انکا لا تسمع الموتى ہے، کل موتا نہیں ہے، مطلقاً کہا گیا ہے موتا، مطلق اپنے اطلاق پر ہوتا ہے، اور جب تک کسی معنی کا حقیقی معنی جب تک متاثر نہ ہو مجاز کی طرف عدول کی ضرورت نہیں، سیدھے سیدھے قرآن نے کہا یہ سب مردے ہیں تمہاری نہیں سنیں گے، ہاں نہیں سننا محاورہ سن ہے، یہ نہیں کہ کان سے نہیں سنیں گے، کان سے سنیں گے مانیں گے نہیں، اور تم بھی اس کو بولتے ہو اردو میں، میں نے کہا بھائی کہاں جا رہے ہو؟ کہا جا رہا ہوں بازار، میں نے کہا میرے لیے چھالیا لے آنا ذرا سا، نہیں حضرت صاحب میں نہیں سنتا، کسی اور سے کہو، تو میں نہیں سنتا کا مطلب میں نہیں لاؤں گا، میں تمہاری بات نہیں مانوں گا، یہ نہیں کہانی سے نہیں سنتا، نہیں سنتا تو جواب کیسے دیا؟ تو اسی محاورے میں قرآن بول رہا ہے پیغمبر یہ سماعت قبول سے محروم، یہ مردے ہیں تمہاری سنیں گے نہیں، سم بکم عمی فہم لا یرجعون، یہ سم بکم عمی کسے گونگا بہرا اندھا کہا ہے قرآن نے؟ کافروں کو کہا، کافروں کو اندھا کہا، بہرا کہا، گونگا کہا، ابو جہل اندھا ہے قرآن کی نظر میں، ابو جہل گونگا ہے قرآن کی نظر میں، بہرا ہے، حالانکہ اس کے کان ہے پھر بھی بہرا ہے، اس کے زبان ہے پھر بھی گونگا ہے، اس کی آنکھ ہے پھر بھی اندھا ہے، اور اس کے دل ہے پھر بھی مردہ ہے۔ کیوں؟ کیونکہ قرآن نے اس پوری انسانیت کو ایک نیا ذہن دیا کہ یہ نوے بنی آدم، اے اولاد آدم کان کھول کر کے سن لو، تم منہ رکھنے سے صرف زبان والے نہیں ہوگے، آنکھ رکھنے سے آنکھ والے نہیں ہو، کان رکھنے سے سننے والے نہیں ہو، بلکہ جو کان رکھ کے حق بات نہ سنے وہ بہرا ہے، جو حق بات نہ دیکھے وہ اندھا ہے، اور
جو زبان رکھ کے حق بات نہ بولے وہ گونگا ہے، اور جو دل رکھ کے رسول کو نہ مانے وہ مردہ ہے۔